आखिर क्या वजह है कि खासकर सरगोदा के जो कादियानी हैं वो ज़्यादा एक्टिव हो गए हैं। और मैं सलाम करता हूँ उन आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि जो इतने मुश्किल हालात, जो अल्लामा खादिम मूसा रिजवी रहमतुल्लाह अलैह ने जो इनके अंदर एक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इश्क और मोहब्बत जगाया है, वो उसके ऊपर वो कंप्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप लोगों को मालूम है कि सरगोदा के शहर भुलवाल में तहरीक लब्बैक ने फिर धरना दे दिया है। इतने मुश्किल हालात में जब गिरफ्तारियां हो रही हैं, तहरीक लब्बैक की जो मेन क़यादत है वो जेल में है, उसको कालदम करार दे दिया गया है। लेकिन इसके बावजूद भी अपनी जानों पे खेल कर अपने अंजाम की फ़िक्र किए बगैर आखिर तहरीक लब्बैक ने ये धरना क्यों दिया। नाज़रीन, मैं आप लोगों को पूरी डिटेल बताऊँगा कि सरगोदा के शहर भुलवाल के या पूरा सरगोदा डिवीज़न के जो कादियानी हैं वो क्यों ज़्यादा एक्टिव हो गए हैं। आखिर क्या वजह है कि ख़ासकर सरगोदा के जो कादियानी हैं वो ज़्यादा एक्टिव हो गए हैं। और जो शुरका तहरीक लब्बैक के जो कारकुन हैं, आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, उन्होंने जो धरना दिया हुआ था, उन्होंने कल एसपी साहब के साथ मुलाकात की। उसमें क्या मुतालबात रखे गए, एसपी साहब ने क्या कहा है, और आप आज अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूं कि आज की डेट में सुबह एसपी साहब ने थाना म्यानी में उनके साथ जाके मुलाकात करनी थी। इसके पूरे के ऊपर मैं आप लोगों से बात करना चाहूँगा कि आखिर वजह क्या है, वजह क्या बनी कि यानी कि इन्होंने धरना दिया। नाज़रीन, वो धरना के शुरका की वीडियो दिखाने से पहले मैं आप लोगों को थोड़ा एक इसका पस मंज़र बता दूं कि आखिर सरगोदा में ऐसा होता क्यों है, सरगोदा में जो कादियानी हैं वो ज़्यादा एक्टिव क्यों हैं। नाज़रीन, सबसे पहली बात यह है कि जो मौजूदा हुकूमत है इसके ऊपर सब लोग इल्ज़ाम लगाते हैं कि यार ये गैर शरई हुकूमत है, ये कादियानियों को सपोर्ट करती है, ये गुस्ताखान रसूल जितने हैं सबको ये सपोर्ट करती है। आप लोगों को मालूम है कि काफ़ी गुस्ताखों को उसने छोड़ भी दिया है। तो नाज़रीन, हम देखते हैं कि भाई चलो मज़हब को तो ये नहीं मान रहे, इमरान खान साहब को दीन की सज़ा तो लगाओ नहीं है, कम अज़ कम पाकिस्तान का कानून क्या कहता है उसके ऊपर तो सज़ा होनी चाहिए ना। पाकिस्तान का कानून कादियानियों के बारे में क्या कहता है। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आप लोगों के इसके पस मंज़र के ऊपर बात करने से पहले आप लोगों को ये वाज़े कर दूं कि पाकिस्तान में जो 73 का कानून है उसके तहत जो भी कादियानी है वो अपने आप को मुसलमान नहीं कह सकता, वो अपने मज़हब को इस्लाम नहीं कह सकता है, वो अपनी इबादत गाह को मस्जिद नहीं कह सकता है, वो अपनी इबादत गाह में अजान नहीं दे सकता है। सबसे बड़ी बात यह है कि वो अपने मज़हब की तबलीग नहीं कर सकते। ये पाकिस्तान के कानून में मौजूद है। अभी देखते हैं कि जो तहरीक लब्बैक के कारकुन हैं वो कानून के तहत, कानून के अंदर रह के एहतजाज कर रहे हैं या कानून के बाहर जा रहे हैं। नाज़रीन, आप लोगों को मालूम है कि 2 दिसंबर 2015 में एक शकूर कादियानी था जो अपने कादियानी मज़हब की किताबें छाप कर वो सरेआम यानी कि वो सप्लाई करता था, सरेआम बेचता था, जो पाकिस्तान के कानून के ख़िलाफ़ थी। उनको इजाज़त नहीं है अपने मज़हब की तबलीग करने की। तो उसके खिलाफ केस किया गया, उसको सज़ा हुई, 5 साल उसको सज़ा हुई, 6 लाख रुपया उसको जुर्माना हुआ। लेकिन 2 जुलाई सन 2019 को उसको चुपके से रिहा किया गया, खामोशी से रिहा किया गया। पाकिस्तान में किसी को भी मालूम नहीं है। हाँ, हम ये तस्लीम करते हैं कि फॉर एग्ज़ाम्पल अगर वो एक सरगोदा एक डिस्ट्रिक्ट है, उसके अंदर वो उसको अदालत ने बरी कर दिया, किसी को मालूम नहीं है, आला जो हुकाम है उनको मालूम नहीं है, तो हम उनको क्यों बरी यानी कि ज़िम्मेदार ठहराएं। लेकिन ज़िम्मेदार वो हैं क्योंकि वो सिर्फ रिहा नहीं हुआ, वक्त से पहले रिहा नहीं हुआ, बल्कि उसका अमेरिका का वीज़ा लगाया गया, उसका ECL से नाम निकाला गया, उसको बड़े बाइज़्ज़त तरीके से पाकिस्तान से बाहर भेजा गया। आखिरकार वो जाके डोनाल्ड ट्रंप के सामने खड़ा हो गया और उसकी जो तर्जमानी कर रहे थे, उसको जो उसका ट्रांसलेटर था, वो आप लोगों को मालूम है कि सुलेमान तासीर मुर्तद, जिसको मुमताज़ कादरी हुसैन ने कत्ल किया था, जहन्नमुल वासिल किया था, उसको उसके बेटे ने उसकी तर्जमानी की। यानी कि खुद आप अंदाज़ा लगें कि एक तरफ आसिया मलूना जो एक ननकाना साहब में एक गांव में आम सी लड़की काम करने वाली, वो कहाँ पहुँच जाती है, फ्रांस के सदर के साथ, कनाडा के सदर के साथ, यूरोपीय यूनियन के जितनी भी कंट्रियां सब दूर के साथ उसको VIP प्रोटोकॉल दिया जाता है पाकिस्तान की एक गांव की अनपढ़ रहने वाली लड़की को। और सरगोदा शहर में रहने वो डायरेक्ट डोनाल्ड ट्रंप के सामने पहुंच जाता है। तो खुद अंदाज़ा लगा दो इनकी पावर का। और इन लोगों जो कादियानी हैं
یہ کیسے پاکستانی حکمرانوں کے اوپر کس طرح سے پریشر ڈال رہے ہیں۔ تو ناظرین جب وہ چلا گیا تو جو سرگودا کے قادیانی تھے وہ تو آزاد ہو گئے، ان کو تو کوئی فکر ہی نہیں ہے، ان کو تو اپنی پاور کا علم ہو گیا، ان کو تو پاکستان میں رہنے والے ہجڑے حکمرانوں کی اوقات کا پتہ چل گیا کہ پاکستان کے جتنے بھی حکمران ہیں وہ سب ہجڑے ہیں، ان کے سامنے ہمارے سامنے ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ تو اسی چیز کو بنیاد بنا کر جو سرگودا کے قادیانی ہیں وہ سرعام مسجدیں بنا رہے ہیں، سرعام اسلام کی تبلیغ کر رہے ہیں، سرعام وہ اپنے مسجد جو قبرستان ہے اس کے قطبوں کے اوپر مسلمان لکھ رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں۔ لیکن بحیرہ بھلوال کے مسلمانوں نے کیا کیا کہ بار بار شکایت کرائی کہ آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، آپ قانون کی خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ لیکن جو وہاں کی قیادت تھی، انتظامیہ قیادت تھی یا پولیس تھی، وہ بالکل ان کی بات نہیں مان رہی تھی، ان کو اگنور کر رہی تھی، بار بار ان کی جو شکایات تھی اس کی پر وہ توجہ نہیں دے رہی تھی۔ آخر وہ مجبور ہو کر یہ سخت قدم اٹھانے کے لیے وہ تیار ہو گئے۔ تو ناظرین سب سے پہلے آپ وہ ویڈیو دیکھو، اس شخص کی ویڈیو دیکھو جو ایس پی صاحب کے ساتھ میٹنگ میں تھا، وہ اب اس دھرنے میں ہے، آپ اس کی ویڈیو دیکھو، پھر بعد میں بات کرتے ہیں۔ دیکھیں ہم اس پاکستان کے شہری ہیں، ہم پاکستان کے آئین ہمارے بزرگوں نے بنایا ہے، ہم اس کو مانتے ہیں، اس کے قانون کو مانتے ہیں۔ یہ جو دھرنا ہمارا احتجاج ہے، یہ تو ہم نے اس لیے کیا ہے کہ ایک آخری حل کے طور پر کہ ہمیں سنا نہیں جا رہا، ہماری بات پراپرلی ایڈریس نہیں کی جا رہی، اور ہم قطعاً نہیں چاہتے تھے کہ یہاں روڈ بلا کر لگ بیٹھے۔ تو میرے دوست اور میرے بھائی، اب ایس پی صاحب سرگودا تشریف لائے ہیں، ڈی ایس پی صاحب کوٹ محمد اور ان 4-5 تھانوں کے ایس ایچ او صاحب آئے، اندر میٹنگ ہوئی ہے، آپ کا مسلمانوں کا وہاں وفد موجود تھا، میں بھی اس میں شامل تھا، بات طے پا گئی ہے کل ایس پی سرگودا مزمل صاحب کی نگرانی میں یہ سارا معاملہ ہوگا۔ وہ 5 بجے تھانہ میانی آئیں گے، 4 بجے ہم نے کہا ہے اب ہم نے سرگودا نہیں آنا، اب آپ نے میانی تشریف لے آنا۔ جی ہاں ناظرین، آپ لوگوں نے دیکھا ہے کہ جو تحریک لبیک کے کارکن ہیں وہ قانون کے دائرے میں رہ گئے، وہ کوئی غیر قانونی کام نہیں کر رہے، لیکن وہاں کی جو انتظامیہ ہے، پولیس ہے، وہ مکمل قادیانیوں کا ساتھ دے رہی ہے، اور پاکستان کے جتنے بھی اعلیٰ عہدیدار ہیں، پاکستان کا جو مین قیادت ہے، یعنی کہ وہ لوگ ہیں، وہ بالکل خاموش ہیں، وہ اس چیز کے اوپر نہیں ہیں۔ لیکن پھر جب انہوں نے دھرنا دیا ہے تو پھر ان کو یعنی کہ ان کے خلاف باتیں کرنے کے لیے کہ یہ انتشار پھیلاتے ہیں، یہ پاکستان کے حالات خراب کرتے ہیں، لیکن یہ نہیں دیکھتے کہ یہ کب سے مطالبہ کر رہے ہیں، کب سے یہ اپنی کمپلین لکھوا رہے ہیں کہ بھئی یہ قادیانیوں کو روک تھام دے، اور یہ جو پاکستان کے قانون کی خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ چلو آپ اسلام کو تو نہیں مانتے، آپ اسلام کی دلیل نہیں مانتے، آپ قرآن شریف کی دلیل نہیں مانتے، آپ حدیث شریف کی دلیل نہیں مانتے، لیکن آپ جب بھی پارلیمنٹ میں کھڑے ہوتے ہیں تو آپ کے منہ سے صرف یہی بات نکلتی ہے کہ پاکستانی قانون کے مطابق، پاکستانی آئین کے مطابق، پاکستان کی فلاں کے خلاف، پاکستان کی فلاں کے خلاف۔ تو ہم پاکستان کے آئین کے مطابق کہتے ہیں کہ ان کو اجازت نہیں ہے، لیکن پھر بھی وہ کر رہے ہیں، تو پھر جو احتجاج کر رہے ہیں ان کی کیا غلطی ہے، ان کا کیا جرم ہے؟ پھر آپ ان کے خلاف کریکٹ ہوں۔ اور میں سلام کرتا ہوں ان عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ جو اتنے مشکل حالات میں، اتنے مشکل وقت میں، جہاں ان کے اوپر یعنی کہ بار بار گورنمنٹ کی طرف سے پریشر آ رہا ہے، ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے، ان کے اوپر جھوٹے مقدمات بنائے جا رہے ہیں، لیکن ان کے باوجود وہ کمپرومائز، جو ان کا اپنا نیریٹو ہے اس کے اوپر وہ کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ جو علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ نے جو ان کے اندر ایک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق اور محبت جگایا ہے، وہ اس کے اوپر وہ کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ روڈوں پہ آ گئے ہیں۔ تو ابھی دیکھتے ہیں دوست کہ کیا ہوتا ہے، جو بھی اپڈیٹ آتی ہے میں آپ لوگوں کو بتا دوں گا، لیکن یہ گورنمنٹ بالکل خود انتشار پھیلانا چاہتی ہے، خود یہ چاہتی ہے، کیونکہ پہلے بھی میں کئی ویڈیو بنا چکا ہوں، اس ویڈیو میں ذکر کر چکا ہوں کہ اس حکومت کے اوپر الزام لگ چکا ہے کہ اس نے 1 ارب 40 کروڑ روپیہ لیا ہے ختم نبوت کے قانون کو چینج کرنے کے لیے۔ تو یہ چیز تو جب ان کے سامنے آئے، جب یہ الزام لگ رہے ہیں کہ یہ ختم نبوت کے دشمن ہیں، تو جب گراؤنڈ میں ہم دیکھتے ہیں، اگر کسی اخباری بیان کو یا کسی صحافی کی کسی کو ہم ثبوت بنا کے کہتے ہیں کہ یہ قادیانیوں کو سپورٹ کر رہی ہے، یہ قادیانیوں کے حق میں آئے، تو جب ہمارا یقین تب ان کے اوپر ہوتا ہے کہ جب ہم گراؤنڈ میں دیکھتے ہیں کہ واقعی یہ گورنمنٹ قادیانیوں کو سپورٹ کر رہی ہے۔ کئی جگہ میں آپ دیکھو، منڈی بہاولدین میں دیکھو آپ، یعنی کہ
کئی جگہ کی ویڈیو میرے پاس موجود ہے کہ کہیں ختم نبوت کا پروگرام ہو رہا ہے تو پولیس نے آ کے دھاوا بول دیا، کہیں سکول یونیورسٹی کے لوگ ناموس رسالت ختم نبوت کے اوپر پروگرام کر رہے ہیں تو گورنمنٹ جو پولیس آ جاتی ہے ان کو رکاوٹ دے دیتی ہے۔ لیکن جو اسلامی ملک کے اندر اپنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں محبت کے لیے وہ پروگرام کر رہے ہیں تو ان کے اوپر پابندی ہے، ان کے اوپر گرفتار کیا جا رہا ہے، ان کے اوپر یعنی کہ پرچے کاٹے جا رہے ہیں۔ لیکن جن کو پاکستان میں پابندی ہے، پاکستانی قانون کے مطابق وہ پاکستان میں آزاد اپنے مذہب کی تبلیغ نہیں کر سکتے، تو ان کے ساتھ گورنمنٹ ان کو ساتھ دے رہی ہے، ان کو سپورٹ کر رہی ہے، اور ان کے خلاف احتجاج کرنے والوں کو جو ان کا آئینی حق ہے، جو قانون کے دائرے میں رہ کے کر رہے ہیں، ان کے خلاف کارروائیاں ہو رہی ہیں۔ تو پھر کیوں نہ ہر آدمی یہ کہنے پہ مجبور ہو جاتا ہے کہ یار واقعی یہ جو حکومت ہے یہ قادیانیوں کو سپورٹ کرنے والی ہے، یہ قادیانیوں کی حکومت ہے، یہ گستاخ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سپورٹ کرنے والی حکومت ہے۔ تو ناظرین، میں سلوٹ کرتا ہوں ان عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جنہوں نے پھر دوبارہ یہ ثابت کر دیا ہے کہ نہ ان کو جیل کی سلاخیں روک سکتی ہیں، نہ ان کے اوپر پابندیاں ان کو روک سکتی ہیں۔ وہ نکلیں گے، ہر حال میں نکلیں گے، جہاں بھی ختم نبوت کا مسئلہ ہوگا، ناموس مسلط کا، تو وہ کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں۔ تو ناظرین دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ آج کی ڈیٹ ہے تو رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ بولنے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ